अस्सलामुअलैकुम गाइज़, कैसे हैं आप सब। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं और आप सब भी अपने खैर व आफ़ियत से होंगे। मेरा नाम उज़्मा नाज़ फ़ातिमा है और मैंने इस पे कुछ वीडियो बना के भी डाली हैं, बच्चे ने भी डाली। मैंने अभी तक इस पे ध्यान नहीं दिया था इस चैनल पे, तो मैंने सोचा कि मैं क्यों ना आप सबको दास्तान यूसुफ़ सुनाऊं। ये बहुत ही दिलचस्प वाक़या है और अल्लाह ताला ने भी इस वाक़ये का बहुत ही तारीफ़ की है, बहुत ही खुशी से इस वाक़ये का बयान किया है। अल्लाह ताला ने फ़रमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि ए नबी, हम आपको बहुत ही प्यारा वाक़या सुनाते हैं। तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या वो है जो पूरे कुरान शरीफ में बहुत ही दिलचस्प वाक़या है और उसी में से मैं आप सभी लोगों को थोड़ा थोड़ा करके इस यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वाक़ये को आप सबको सुनाऊंगी। तो आप सब मेरी वीडियो देखना ना भूलें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को रोज़ लाइक करें और कमेंट में भी बताएं आप सबको वाक़या कैसा लगा। तो चलो शुरू करती हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाहु अलम बिमुरादिही बिज़ालिका। अलिफ लाम रा के मायने और उसका मतलब और उसका रमज़ सिवाय खुदा के और कोई खुदा के बताए से सिवाय मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूसरा कोई नहीं बयान कर सकता। बड़ों बड़ों ने अलिफ और लाम और रा इन हुर्फ़े मक़तात के मायने व मतालिब बयान किए हैं, लेकिन टैब का बंद सब ने यही लिखा है कि अल्लाहु आलम बिमुरादिही बिज़ालिक, यानी खुदा ही जानता है कि उसने उन हुर्फ़ों में अपने प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या बातें की हैं और इसकी निगाह लामहदूद से क्या क्या इरशाद और किनाए हुए हैं। निगाहों में इकरार सारे हुए हैं, हम उनके हुए वो हमारे हुए हैं। तिलका आयतुल किताबिल मुबीन, यानी सूरे यूसुफ कुरान मजीद की चंद आयत हैं और अल्लाह की कुदरत की थोड़ी सी निशानियों का इजहार है जिसने महज अपने फजल से अपने बंदों पर आश्कार फरमाए हैं। इन्ना अंज़लनाहु कुरानन अराबियन लअल्लकुम ताक़िलून। मौला फरमाते हैं कि हमने इस कुरान को अरबी ज़बान में इसलिए नाजिल किया कि तुम अरब के लोग मादरी ज़बान होने की वजह से उसको बाखूबी समझ सको और तुम्हारे ज़रिए से दूसरे लोग भी अच्छी तरह इसको समझ लें। नानु नकुस्सु अलैका अहसनल कससी बिमा औहैना इलैका हाज़ल कुरान व इन कुन्ता मिन फ़ज़लिका लमिनल गाफ़िलीन। ए हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तुम्हारी तरफ वही के ज़रिए से ये सूरज भेज कर तुमको और तुम्हारी उम्मत को एक बेहतर से बेहतर किस्सा सुनाते हैं। देखो, अल्लाह ताला ने बेहतर से बेहतर किस्सा सुनाते हैं। अल्लाह ने बहुत तारीफ़ लिखी है इसकी, हालांकि उस सूरत के नाजिल होने से पहले तुम्हें इस किस्से यूसुफ की मुताल्लिक़ ख़बर न थी। अल्लाह ताला फरमाते हैं हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, फ़िल हक़ीक़त ए खुदाए बेनियाज़, एक बस तू ही तो है दानाए राज। हमको क्या मालूम ए आली तबार, इल्म है दरियाए नापेदा किनार। बस तू ही है एक अल्लामुल ग़ुयूब, जुमलाए मखलूक़ात से वाकिफ़ है खूब। इल्म तेरा फ़ज़ल तेरा ए करीम, फ़ज़ल तेरा इल्म तेरा ए रहीम। तूने अपने फ़ज़ल से ए किब्रिया आलिम यूसुफ किस्सा यूसुफ दिया। सुबहान अल्लाह। हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम इब्तिदाए आलम याज़माना आदम अलैहिस्सलाम से मूसा कलामुल्लाह के मबूस होने तक उम्मतों में दस्तगी दो बहनों
2 سگی بہنوں کا نکاح میں لانا جائز تھا، مگر اس کے بعد قیامت کے لیے ایک وقت میں 2 بہنوں سے نکاح ناجائز اور حرام قرار کر دیا گیا۔ اور چونکہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے زمانہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے بہت سے پہلے تھا، اسی لیے 2 سگی بہنیں ان کے نکاح میں تھیں، جن میں ایک کا نام ولیہ اور دوسری کا راحل نام تھا۔ ماں سوائے ان دونوں کے حرم میں یعنی لونڈیاں قافلہ اور زلفا بھی تھی، آپ کے گھر میں تھیں، جن کی نسبت جامع عظیم اور معرف میں لکھا ہے کہ چاروں عورتوں سے 12 فرزند حضرت یعقوب علیہ السلام کے یہاں پیدا ہوئے، جن کی تفصیل اس طرح مرقوم ہے کہ پہلے 6 فرزند یہود، شمعون، روئیل، لاوی، زبان، رولو، بیوی ولیہ سے پیدا ہوئے، پھر 2 فرزند امن، یغشانی، لونڈی قافلہ سے پیدا ہوئے، پھر 2 فرزند کا وا اور ایشر، لونڈی زلفا سے پیدا ہوئے، 2 فرزند یوسف اور بنیامین راحل سے پیدا ہوئے۔ پھر انہیں ایام میں حضرت یعقوب علیہ السلام نے ایک عجیب و غریب خواب دیکھا، وہ یہ کہ فضائے ہوا میں زمین سے آسمان تک نہایت عمدہ سیڑھی لگی ہوئی ہے، جس پر سے فرشتوں کی فوجیں چڑھ رہی ہیں اور اتر رہی ہیں۔ اتنے میں عرش معلیٰ سے ایک ایسی خوش کیف ندا بلند ہوتی ہے جس کا فقرہ فقرہ اور حرف حرف جناب یعقوب علیہ السلام کے رونگٹے میں وجدہ و سرور کی لذت پیدا کر رہا ہے، اور آپ اس صدائے خوش کیف میں مہ جاتے ہیں، اور ندا یہ کہ دیکھ اے یعقوب میری شان تو، ہونا اپنے دل میں بس حیران تو، میں ہی مالک میں ہی خالق ہوں تیرا، میں نے ہی کونین کو پیدا کیا، جلوہ گر ہے ہر طرف رحمت میری، ہے کرشموں سے بھری قدرت میری شان کبریائی ہے فضوں دو جہاں میں میرے آگے سرنگوں میں میں ہی ہوں معبود یکتا اور خدا، میں ہی ہوں دونوں جہاں کا آسرا۔ یوسف علیہ السلام کی پیدائش۔ حضرت یعقوب علیہ السلام الملک با اسرائیل شہر کنعان میں رہتے ہیں، اور آپ کے تمام اہل وعیال اور مال و منال یعنی ہزارہا بھیڑ بکریاں ہیں، جن پر آپ کی اور آپ کے تمام خاندان کی گزر اوقات ہے، اور آپ ایک عمدہ حالت میں ہیں کہ ایک مبارک سال آیا جس میں حضرت یوسف علیہ السلام نے مادر راحل کے بدن سے تودل فرمایا، جن کا حسن جمال، جن کا حال دل مغموم بھی ہو سن کے نہال۔ حضرت وہب بن ابتا سے روایت ہے کہ دنیا میں عالم حسن کے 10 حصے کر وار، پھر ان 10 حصوں میں حسن کا ایک حصہ تمام مخلوق کو دو، اور 9 حصے حضرت یوسف علیہ السلام میں تصور کرو۔ چنانچہ ارشاد ہے، یعنی فی الحقیقت یوسف علیہ السلام کا چہرہ اندھیری رات میں چاند کی طرح چمکتا تھا، اور دن میں سورج کی طرح، اور صبح صادق کے وقت ستاروں کی مانند چمکتا تھا۔ اب اللہ عالم جانے کہ دن میں سورج کی طرح چمکتا تھا، تو قرآن میں تو کچھ اس طریقے سے واقعہ نہیں ہے،
اور نہ قرآن میں یہ بتایا گیا کہ دن میں سورج کی طرح چمکتا تھا۔ ہاں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں حسن جمال بہت زیادہ دیا تھا، غرض کہ جب آپ پیدا ہوئے تو تمام در و دیوار روشن ہو گئے، اور حضرت راحیل کے نور عین یوسف سے تمام کنعان میں روشنی ہو گئی، اور سب نے آ کر حضرت یوسف علیہ السلام کی زیارت کی اور متحر ہو کر کہنا شروع کیا۔ یہاں نظم ہے، کیا ظہور قدرت یزدہ ہوا انسان میں، آج یہ کیا چیز پیدا ہو گئی کنعان میں، کیا ہوا یدا یہ ہوا راحل تیرے بدن سے، ہر گلی کوچے در و دیوار روشن ہو گئے، آج کچھ ظاہر ہوئے حسن کی حقیقت کی جھلک، محموع حیرت ہو گئے ہیں جس سے بس جن و ملک۔ پیارے یوسف علیہ السلام کا حسن جمال دیکھ کر یوسف علیہ السلام کی والدہ راحیل اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے دل میں یوسف علیہ السلام کی محبت انتہا درجے کی ہو گئی۔ دونوں کے دونوں پیارے یوسف کو کسی آن و کسی لحظے اپنی آنکھوں سے اوجھل نہ کرنے دیتے تھے، غرض کہ یوسف علیہ السلام کی پیدائش سے 2 سال کے بعد راحیل کے یہاں بنیامین پیدا ہوئے، چنانچہ ادھر فرزند پیدا ہوئے اور ادھر راحیل کا انتقال ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور باقی واقعہ میں انشاءاللہ آپ کو اگلے ولاگ میں، اگلی ویڈیو میں سناؤں گی انشاءاللہ۔ پانی پی کے کرا دیکھو، پانی پی کے خاص نہیں ہے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، آمین۔ میری ویڈیو کو سنیں، غور کریں انشاءاللہ، اور اس پہ عمل بھی کریں، اور میری ویڈیو کو جلدی جلدی لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔